खुदावंद यीशु के अलकादर नाम में आप सबों की सलामती हो। तमाम नाजरीन का शुक्रिया अदा करता हूँ जितने लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, और आप सबों से गुजारिश है कि सब्सक्राइब भी करें इस चैनल को। आइए किताब मुक़द्दस की जानिब चलते हैं। आज का जो हमारा हवाला है वो है बुजुर्ग मत्ती रसूल की अंजील और उसका 17वां बाब और उसकी 24वीं आयत से मैं पढ़ना चाहूँगा। बुजुर्ग मत्ती रसूल की अंजील और उसका 17वां बाब और उसकी 24वीं आयत से मैं शुरू करूंगा। सुनिए गौर से। और जब कुफ्र नहूम में आए तो नीम मस्काल लेने वालों ने पतरस के पास आकर कहा, क्या तुम्हारा उस्ताद नीम मस्काल नहीं देता? उसने कहा, हाँ देता है। और जब वो घर में आया तो यीशु ने उसके बोलने से पहले ही कहा, ऐ शमऊन, क्या तू समझता है कि दुनिया के बादशाह किन से मसूल या जजिया लेते हैं, अपने बेटों से या गैरों से? जब उसने कहा गैरों से तो यीशु ने उससे कहा, बस बेटे बरी हुए, लेकिन मबदा हम उनके लिए ठोकर का बायस हों तो झील पर जाकर बंसी डाल और जो मछली पहले निकले उसे ले। जब तू उसका मुंह खोलेगा तो एक मस्काल पाएगा, वो ले कर मेरे और अपने लिए उन्हें दे। किताब मुकद्दस के वसीला से खुदावंद हम सबों को बरकत दे। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, ये वाक्य जो है कुफ्र नहूम का है। कुफ्र नहूम वो जगह है जहां मसीह यसू जो है, जब यूहन्ना अस्तबागी को कत्ल कर दिया गया तो मसीह यसू जो है नासरत को छोड़कर कुफ्र नहूम में आकर रहने लगी। और कुफ्र नहूम में बहुत से मोजज़ात का जिक्र मिलता है हमें। और यहां जो है पतरस, अंद्रयास, याकूब और बहुत से भाई यहां रहते थे। और मसीह यसू नासरत को छोड़कर यहां पे आकर रहने लगा। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जो सूबेदार का बेटा मसीह यसू ने चंगा किया था, सूबेदार ने वहां पे एक घर बनाया था, एक इबादत खाना बनवाया था, और मसीह यसू वहां पे आते जाते थे। मसीह यसू वहां पे आकर बाइबल मुकद्दस में लिखा कलाम सुनाते थे। ये वो हैकल नहीं थी लेकिन इबादत खाना था। एक बात है कि यहूदी 10 या 12 घर जहां पे होते, यहूदी अपने लिए इबादत खाना वहां पे बनाते ताकि वहां पे जो है वो तौरात, जबूर और सहाइफ को हिफ्ज कर सके, पढ़ सके, खुदा की इबादत कर सके, दरसो तदरीस का काम कर सके। और यहां पे एक इबादत खाना बना हुआ है जहां पे मसीह जाके कलाम सुनाते थे। अब बाइबल मुकद्दस में लिखा है मसीह कुफ्र नहूम में आया तो जब मसीह चल रहा था, पतरस और यीशु मसीह जा रहे थे, तो बाइबल मुकद्दस में लिखा उन्हें रोका गया। पतरस को बुलाकर उससे कहा गया कि क्या तेरा उस्ताद नीम मस्काल नहीं देता? अब नीम मस्काल जो है इकट्ठा क्यों किया जाता था? क्यों यहूदी लोग नीम मस्काल लेते थे? हमें बाइबल मुकद्दस में 2 तरह का जिक्र मिलता है, एक तो नीम मस्काल का और दूसरा जो है मसूल लेने वालों का। अब मसूल लेने वाले जो थे ये अरूम के साथ मिलकर काम करते थे। यहूदी जो लोग थे इनको अच्छा नहीं जानते थे, इनसे नफरत करते थे क्योंकि ये मसूल लेते थे। अब यहां जो यहूदियों का जिक्र हो रहा है वो है यहूदी नीम मस्काल लेने वाले।
اب نیم مسکال لیا کیوں جاتا تھا؟ بائبل مقدس میں ہمیں ذکر ملتا ہے اخروج کی کتاب کے اندر، نہمیہ کی کتاب کے اندر، اخروج کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ جب یہودیوں کا شمار ہوتا تھا، جب یہودیوں کی کاؤنٹنگ ہوتی تھی، جب یہودیوں کی مردم شماری ہوتی تھی، تو ان کے لیے ایک جو ہے بائبل مقدس میں لکھا ایک حکم تھا کہ جب ان کے اعداد و شمار ہو، جب ان کی گنتی ہو، مردم شماری ہو، تو یہ اپنے لیے یہ ہیکل میں یہ مسکال دیں اپنی طرف سے، جب کاؤنٹنگ ہو، جب مردم شماری ہو تو یہ مسکال دیا کریں۔ تو بائبل مقدس میں لکھا بائن اسی طرح مسیح یسوع اور پترس سے بھی مسکال مانگے گئے۔ اب ہم دیکھتے ہیں نیم مسکال کی بابت۔ اب نیم مسکال جو ہے اس کو یونانی زبان کے اندر نیم مسکال جو ہے یہ ایک در کا یونانی سکہ تھا جو چندے کے لیے، جو ہدیے کے لیے دیا جاتا تھا۔ تو یہ ہدیہ جو تھا یہ خدا نے پہلے سے کہا تھا، اس ہدیے کو جب اکٹھا کیا جاتا تھا تو اس ہدیے سے ہیکل کے اندر کام ہوتا تھا۔ ہیکل کے اندر جتنا تیل جلایا جاتا تھا، ہیکل کے اندر جتنی قربانیاں گزرانی جاتی تھی، ہیکل کے اندر جو کاہن ہوتے تھے ان کے کپڑے اور جو سردار کاہن ہوتے تھے ان کے لباس، ان دونوں کاہنوں کے لباس اور ہیکل کے اندر تیل اور قربانیاں انہی ہدیوں سے گزرانی جاتی تھی جو مسکال اکٹھے کیے جاتے تھے ہیکل کے لیے۔ اب یہ بھی جو مانگ رہے تھے یہ ہیکل کے لیے مانگ رہے تھے۔ اب مسیح یسوع کی بابت انہوں نے سنا ہوا تھا۔ اب پترس سے کہتے ہیں کیا تمہارا استاد جو ہے یہ نیم مسکال نہیں دیتا؟ تو بائبل مقدس میں لکھا ہے پترس کہتا ہے ہاں دیتا ہے۔ اب مسیح یسوع جو ہے یہ تو کلیشن علیم ہے، مسیح یسوع جو ہے یہ کلیشن خبیر ہے، مسیح کو پتہ چل گیا تھا، مسیح کو خبر ہو چکی تھی، مسیح کو علم تھا، کیونکہ مسیح عالم الغیب ہے، مسیح غائب کا علم جانتا ہے۔ تب مسیح نے کہا پترس میں جانتا ہوں کہ انہوں نے ہدیہ مانگا ہے، جا تو ایسا کر کہ جا بنسی لے اور جا کر تو پانی کے اندر اور جو پہلی مچھلی نکلے گی اس کا منہ کھول اور اس کے اندر سے سکہ نکال، نیم مسکال نکال، جا میرے اور اپنے لیے ادا کر۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے پترس نے جا کر بائن ویسے ہی مسکال نکالا اور لا کر یہودیوں کو دیا، کیونکہ خدا نے پہلے سے کہہ دیا تھا کہ تم ہیکل کے لیے تم ہدیے دینا۔ تو بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ ہدیہ ہیکل کے لیے اکٹھا ہو رہا تھا، اس لیے مسیح یسوع نے کہا کہ جا کر ہدیہ میرے اور اپنے لیے ادا کر۔ بائبل مقدس میں لکھا اس نے کہا ہاں دیتا ہے۔ جب وہ گھر میں آیا تو یسوع نے اس کے بولنے سے پہلے ہی کہا اے شمعون کیا تو سمجھتا ہے کہ دنیا کے بادشاہ کن سے محصول یا جزیہ لیتے ہیں، اپنے بیٹوں سے یا غیروں سے؟ تو پترس نے کہا کہ اے استاد، اے خداوند، جزیہ تو غیروں سے لیا جاتا ہے، اپنوں سے نہیں۔ تو مسیح یسوع نے کہا اب بیٹے بری ہوئے۔ یسوع نے اس سے کہا پس بیٹے بری ہوئے، لیکن مبتا ان کے لیے ٹھوکر کا باعث ہوں، لیکن تو جھیل پر جا کر بنسی ڈال اور جو مچھلی پہلے نکلے اسے لے، اور جب اس کا منہ کھولے گا تو ایک مسکال پائے گا، وہ لے کر میرے اور اپنے لیے انہیں دے۔ اب پترس گیا اور پترس نے جا کر مچھلی کا منہ کھولا
اور اس کے منہ کے اندر سے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں مسیح کلیشن قدیر ہے، ہر چیز پر قادر ہے، قدرت رکھتا ہے۔ اب مسیح نے بائبل مقدس میں لکھا ایک عجیب طریقہ بتایا، جب مچھلی کا منہ کھول اور اس کے منہ سے سکہ دریافت کر۔ مچھلی کے منہ سے سکہ نکالا اور جا کر یہودیوں کو دے دیا ہدیے کے طور پر، کیونکہ ہیکل کے لیے ہدیہ